अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दिन भर में आप खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूँ आपकी मेज़बान शहरबानो अवान। आज के प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे वाशिंगटन के अंदरूनी खलफशार और तेहरान की समंदरी धाक की। तो नाज़रीन, दुनिया इस वक्त एक अजीब तमाशे की जद में है, जहाँ व्हाइट हाउस और पेंटागन के बयानात आपस में टकरा रहे हैं। एक तरफ सदर ट्रंप जुम्मे को अच्छी खबर और मुज़ाकरात के दूसरे दौर की नवीद सुना रहे हैं, दूसरी तरफ पेंटागन का इतराफ़ है कि आबनाए हुर्मुज़ से बारूदी सुरंगें हटाने और इसे खुलवाने में 6 माह लग सकते हैं। क्या ट्रंप अपनी अस्करी नाकामियों और 400 अमरीकी फ़ौजियों के ज़ख्मी होने पर हवास खो चुके हैं? अमरीकी आर्मी चीफ के बाद अमरीकी वज़ीर बहरिया की अचानक बरतरफी चीख कर कह रही है कि वाशिंगटन की इंतज़ामिया में इख्तलाफात की आग भड़क उठी है। दावा था कि ईरान की फ़ौजी ताकत ख़त्म हो गई, मगर आज अमरीकी मीडिया खुद गवाही दे रहा है तेहरान की 60% बहरिया और आधे मिसाइल अब भी महफूज हैं। क्या एपिक फ्यूरी महज एक प्रोपेगेंडा था जिसके ज़रिए ट्रंप ने अपनी आवाम से झूठ बोला? तर्जुमान अमरीकी सदर कैरोलिन ल्यूट का कहना है कि अमरीकी सदर ने ईरान से डील के लिए लचक का मुज़ाहिरा किया। वो जंग बंदी पर मुत्तफ़िका रद्द अमल चाहते हैं। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ की नाकाबंदी से मुतमईन है। अमरीका अपनी शराइत में नरमी नहीं लाएगा। इसी पर बात करेंगे। हमारे गेस्ट हमें ज्वाइन कर चुके हैं, साबिक सफ़ीर हैं जावेद मलिक साहब। बहुत शुक्रिया आपका मलिक साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। क्या समझते हैं आप, ईरान और अमरीका के दरमियान मौजूदा सफारती रास्ता मुकम्मल तौर पर ब्लॉक हो चुका हुआ है या फिर अभी कुछ ऑप्शंस मौजूद हैं? ट्रंप एक तरफ अच्छी खबर की नवीद सुनाते हैं, दूसरी तरफ वो कहते हैं कि मुज़ाकरात होने जा रहे हैं और फिर साथ ही शराइत सख्त कर देते हैं। क्या ये सफारती तज़ाद जो है, आप क्या समझते हैं, ईरान को मज़ीद जारहियत पर उकसाने के लिए किया जा रहा है? जी शहरबानो अवान साहिबा, थैंक यू वेरी मच। मैं बेसिकली मैं ये नहीं कहूँगा कि हम किसी सफारती बंद गली में दाखिल हो रहे हैं। देखिए, सफारतकारी का जो असल मकसद है वो तो बंद गलियों को खोलना है। यानी जहाँ पे आपको सुकम नज़र आते हैं, जहाँ पे आपको पेचीदगियाँ नज़र आती हैं, इवन जंग के बाद भी आपको पता है कि जंग के बाद भी हमको डिप्लोमेसी की तरफ ही जाना पड़ता है। तो सफारतकारी ऑफ कोर्स उसके हवाले से आपको ये इल्म है कि पहला राउंड ऑफ टॉक्स इस्लामाबाद में हुआ। मेरी नज़र में वो एक कामयाब राउंड था, उसमें काफ़ी प्रोग्रेस की गई और मैं खुद अपना असेसमेंट नहीं दे रहा। खुद मैं आपको जेडी वैंस की जो स्पीच थी उसमें उन्होंने कहा था कि वी हैव मेड अ सब्सटैंटिव प्रोग्रेस। लेकिन जो ऑब्वियसली एक गल्फ ऑफ अंडरस्टैंडिंग है दोनों के दरमियान, वो अभी तक तय नहीं हुई। काफ़ी पेचीदा मसला है और इस मसले को हल करने के लिए इवन दो हमारा सेकंड राउंड ऑफ टॉक्स इस्लामाबाद में मुनक्किद नहीं हो पा रहा अभी तक, लेकिन उसके पीछे भी कुछ रीजंस हैं। वो मैं आपसे शेयर करता चलूं। कुछ लोगों से मेरी बात हुई है जो कि इस प्रोसेस के बहुत करीब हैं। वो ये कहते हैं कि देखिए, दूसरा राउंड ऑफ टॉक्स होने के लिए कुछ कंक्लूसिव आउटकम्स की एक्सपेक्टेशन क्योंकि दुनिया भर में है, इसलिए वो तमाम जो मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं या जो सुकम हैं इनकी अंडरस्टैंडिंग में, उनको निकालने की कोशिश की जा रही है। तो गो के बाज़ाब्ता तौर पर आपको नज़र नहीं आ रहा कि सेकंड राउंड ऑफ टॉक्स इस्लामाबाद में हो रहा है, लेकिन पसे पर्दा इंटेंस डिप्लोमेसी जो है वो जारी है। रहा सवाल आपकी इस बात का कि क्या प्रेसिडेंट ट्रंप की जो बदलती हुई स्टेटमेंट्स हैं, कभी तुंद और तेज़ अल्फाज हैं, कभी उनके जुमलों के अंदर कुछ ऐसे अल्फाज वो इस्तेमाल करते हैं जिनसे हमें तहफ़्फ़ुज़ात हो सकते हैं क्योंकि गैर रवायती हैं, गैर सफारती भी कई दफ़ा बातें वो कर जाते हैं। लेकिन देखिए, जो भी प्रेसिडेंट ट्रंप की शख्सियत से वाकिफ़ हैं या उनको स्टडी करते हैं, वो आपको ये बताएंगे कि काफ़ी हद तक जो उनकी स्टेटमेंट्स होती हैं उनमें एक रेट्रिक का पहलू होता है। यानी उसको इतनी सीरियसली नहीं लेना चाहिए। हमको वो पॉलिसी स्टेटमेंट पे फोकस करना चाहिए बेसिकली जो कि वहाँ से आ रही है, और उसकी अक्कासी या उसकी तर्जुमानी मेरी नज़र में वो जो पहला विजिट था जेडी वैंस का वो था, और उसके बाद अमेरिकन अभी भी रेडी हैं कि वो आना चाहते हैं दूसरे राउंड के लिए। वो सीरियस हैं, दे वांट टू हैव अ डायलॉग। जहाँ तक सवाल है ईरान का, तो मेरी नज़र में ईरान के लोग भी ये समझते हैं कि उनके हक़ में बेहतर है कि इस मसले का हल मज़ाकरात मज़ाकरात के ज़रिए ही कर लिया जाए। बिकॉज जंग आप जानती हैं वो 50 साल से हालत जंग में है, और हालत जंग में रहना ऑब्वियसली उस मुल्क की इकॉनमी के लिए, उस मुल्क के अवाम के लिए एक पूरी जनरेशन है वहाँ पे 50 साल से जो पैदा हुई और आज वो जंग को ही देखते आए हैं, सैंक्शंस को देखते आए हैं, पाबंदियों को देखते आए हैं। तो कुछ लोगों की यहाँ वहाँ पे जो ईरान में रहने वाले दोस्त हैं वो ये समझते हैं कि हमें भी अपनी स्ट्रैटेजी में तब्दीली लेके आनी चाहिए। लेकिन आपको ये पता होगा कि ईरान का जो तर्ज हुकूमत है, उनका जो इंटरनल पावर स्ट्रक्चर है वो थोड़ा डिवाइडेड है। एक तो वो लोग हैं जो आपने जिनको इस्लामाबाद में देखा था, स्पीकर थे उनकी पार्लियामेंट के, फॉरेन मिनिस्टर थे,
مسعود پشکیان ہیں جو کہ پریزیڈنٹ ہے، لیکن ایک IRGC ہے جس کو آپ کہتے ہیں پاسداران انقلاب. وہ ایک آئیڈیولوجیکل، میں سمجھتا ہوں ہارڈ لائنرز ہیں اور ان کا ایک اپنا ورلڈ ویو ہے، اور ان کو قائل کرنا غالباً آپ نے بتایا کہ دو ڈیفرنٹ یہ لوگ ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں یہ لوگ ایک پیج پہ ہیں؟ ایران کی جو انتظامیہ ہے اور یہ باقی پاسداران انقلاب جو ہیں یہ ایک پیج پر ہیں، یا پھر ان میں بھی اختلافات کی خبریں سامنے آ رہی ہیں؟ جی اختلافات ہیں ڈیفینیٹلی، کیونکہ دیکھیے ایک موقف تو وہ ہے کہ جو کہ پاسداران انقلاب ہیں یا جن کو آپ IRGC کہتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو ایران میں جب ریولوشن آیا تھا تو اس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، وہ ڈائریکٹلی رپورٹ کرتے ہیں ان کے جو روحانی پیشوا ہیں یا ان کے سپریم کمانڈر یا سپریم لیڈر علی خامنائی صاحب تو دنیا میں نہیں ہیں، لیکن ان کے جو بیٹے ہیں فرزند جو مجتبی خامنائی، وہ اس وقت وہاں پہ جو ہیں ان کے اسپریچول لیڈر بھی ہیں. تو obviously ان کے ساتھ کس طرح سے رابطہ ہو رہا ہے، ان کی صحت کیسی ہے، اس پہ بھی کچھ لیک آف کلیئرٹی ہے. اور جو ویو IRGC کا ہے اور جو ویو سویلین گورنمنٹ کا ہے، اس میں کچھ فرق نظر آتا ہے. کیونکہ دیکھیے ایک موقف تو میں نے بتایا، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ 50 سال سے حالت جنگ میں ہیں، اب اگر وہ مزید جنگ کرتے رہیں گے تو ان کے ملک میں مزید ڈسٹرکشن ہوگی، ان کے اوپر سینکشن جو ہیں وہ ان کی اکانومی کو بالکل انہوں نے کمزور ترین کر دیا ہے. دوسرا راستہ شہربانو صاحبہ یہ ہے کہ دیکھیے اگر وہ اپنی اسٹریٹجی میں تبدیلی لے کر آتے ہیں، نرمی یا فلیکسیبلٹی لے کے آتے ہیں، تو وہ جو سینکشنز 50 سال سے ان کے ملک میں لگی ہوئی ہیں وہ اٹھ سکتی ہیں. ان کے ہاں بھی ذخائر ہیں تیل کے، اور بھی ذخائر ہیں، وہ ان کو بروئے کار لا سکتے ہیں. وہ ایک جو دنیا کی ایک ورلڈ کمیونٹی ہے اس کا حصہ بن سکتے ہیں، اپنی ملک کے اندر اکنامک پراسپیرٹی اور اکنامک ڈیولپمنٹ کر سکتے ہیں، جس سے ان کی آنے والی نسلیں جو ہیں وہ ایک طرح سے اپنی زندگی کو مزید بہتر بنا سکتی ہیں، ان کی اکانومی بہتر ہو سکتی ہے. تو ایک تو یہ موقف ہے، اور ایک دوسرا موقف یہ ہے کہ نہیں، ہم نے اپنے جو ہے وہ جو بھی ان کا ایک آئیڈیالوجی ہے اس پہ وہ کھڑے رہیں گے، ہم کو مقابلہ کرنا ہے. تو آف کورس ان کے درمیان ہم آہنگی لانا، الائنمنٹ لانا، اس میں وقت لگ رہا ہے. آپ جانتی ہیں ہمارے کہ سیز فائر کے خلاف ہونے کے باوجود خلاف ورزی کی جاتی ہے اسرائیل کی جانب سے، امریکہ کی جانب سے بھی. جب اسٹریٹ آف ہارمز کھلا اس کے بعد پھر بلاکیڈ لگا دی گئی جو کہ نہیں ہٹائی گئی. تو یہ لوگ تو خلاف ورزی کر رہے ہیں. ایسی صورت میں ایران کے پاس کیا آپشن ہے؟ اگر وہ اپنا نیوکلیئر سسٹم جو ہے جو بنا رہا ہے وہ اگر دے دے گا تو وہ تو بالکل ایسے ہو جائے گا جیسے انہوں نے کہا ہے جی حماس جو ہے وہ بھی ہمیں غیر مسلح چاہیے، حزب اللہ بھی غیر مسلح چاہیے، ایران بھی ان کو غیر مسلح ہی مل جائے گا، تو پھر وہ جو چاہیں گے کریں گے. دیکھیے دنیا میں اس وقت 57 اسلامی ممالک ہیں، ایران ان میں سے ایک ملک ہے. 57 اسلامی ممالک میں سے کوئی بھی ایران کے موقف کے ساتھ نہیں کھڑا ہوا. ایران کا موقف ہے، ابھی دیکھیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ جنگ کے رستے پہ ہی چلنا چاہتے ہیں تو یہ ان کا حق ہے، مطلب دس از دیئر ویو پوائنٹ، لیکن اس سے کوئی معاملات طے ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے. جو دوسرا راستہ ہے وہ امن کا راستہ ہے. اس کے حوالے سے جو آپ نے جن باتوں کا ذکر کیا بالکل وہ صحیح ہیں کہ ان کی لیجیٹمیٹ ڈیفنس کرنا، اپنے ملک کا تحفظ کرنا، وہ تو ہر ملک کا حق ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ کسی کو بھی اس پہ کوئی دو رائے ہوں گی کہ وہ اپنے ملک کا تحفظ کریں. لیکن یہ جو بیلسٹک میسائل پروگرامز ہیں یا جو ایسی اینٹیز ہیں جو کہ دوسرے ممالک میں، فار ایگزامپل اگر آپ یمن کا ذکر کریں، عراق کا ذکر کریں، آپ ایون لیبنان کا ذکر کریں، تو کیا ان کو سپورٹ کرنا ان ممالک میں جن ممالک میں آلریڈی حکومتیں موجود ہیں. دیکھیے ایک تو حکومت ہوتی ہے، اس کی اپنی پالیسی، ایک وہاں پہ نان سٹیٹ ایکٹرز اگر آ کے کسی حد تک ڈسرپشن کریں گے. سر جو اسلامی ممالک کا آپ نے ذکر کیا ہے انہوں نے غزہ کے لیے بھی کوئی خاص آواز نہیں اٹھائی، اور دوسرا ہم دیکھتے ہیں کہ وہ تو امریکہ کے اتحادی بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اپنی سرزمین دے رہے ہیں، وہاں پر اڈے ہیں، ان کے بینیفٹس ہیں. UAE میں تو 80% اسرائیلیوں کی انویسٹمنٹ ہے. تو نہیں، یہ چیز تو صحیح نہیں ہے. آئی ڈونٹ تھنک آپ کے فیکٹس کہاں سے آئے ہیں. سر یہ تو UAE میں کوئی انویسٹمنٹس اسرائیلیوں کی نہیں ہے. UAE میں 200 نیشنلٹی کے لوگ رہتے ہیں وہاں پہ. UAE میں جب ایران نے UAE میں ان کے اڈوں کو نشانہ بنایا، جہاں پر وہ رہ رہے تھے، جن ہوٹلز میں موساد کے ایجنٹس تھے، ایران کی جانب سے جب نشانہ بنایا گیا تو UAE نے پاکستانیوں یا کسی اور نیشنلٹی رکھنے والے کو کوئی تحفظ نہیں دیا، لیکن انہوں نے اسرائیلیوں کو تحفظ دیا. جتنے بھی اسرائیلی لوگ وہاں پر موجود تھے ان کو باقاعدہ UAE نے تحفظ دیا. میں آپ سے ایگری نہیں کروں گا. UAE میں جو سر یہ تو فیکٹس ہیں اور یہ تو موجود ہیں. ممالک کے اندر جو بھی حملے ہوئے ہیں ان میں سے 90% سویلین جو ہے وہ انفراسٹرکچر پہ ہوئے ہیں. سر وہاں پر آپ کو اس چیز کی کلیئرٹی ہونی چاہیے کہ دیکھیں ڈیفنس ایگریمنٹ کسی ملک کا کرنا
کوئی ملک اگر یہ سمجھتا ہے کہ اس کا ایک ڈیفنس ایگریمنٹ کسی ملک کے ساتھ ہوتا ہے، پاکستان کا مثال کے طور کے اوپر میں ایگزامپل دیتا ہوں آپ کو، پاکستان کا ڈیفنس ایگریمنٹ سعودی عربیہ کے ساتھ ہے، آپ جانتی ہیں اس بات کو، اور پاکستان کی وہاں پہ جو ایئر فورس ہے اس کے بھی کچھ کنٹینجنٹس ہیں، ابھی ہماری کچھ ہی دن پہلے وہاں پہ گئی ہے، تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان نے سعودی عربیہ میں اڈا بنا لیا ہے اور کسی ملک کو یہ حق ہے وہ پاکستان پہ حملہ کر دے؟ بالکل نہیں، وہ تو ڈیفنس پوسچر کے لیے ہے، وہ اپنے تحفظ کے لیے ہے۔ کیا کبھی کسی گلف ممالک میں سے کسی بھی خلیجی ریاست نے کسی پہ حملہ کیا ہے؟ سر ان کی سرزمین تو استعمال ہو رہی ہے نا، وہاں پر جو اڈے ہیں وہ تو استعمال ہو رہے ہیں نا ایران کے خلاف۔ نہیں ہو رہے، کس نے کہا ہے آپ کو؟ سر یہ تو فیکٹس ہیں، یہ تو ساری دنیا میں موجود ہیں، آپ اس سے انکار کر رہے ہیں، میری سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی۔ دیکھیے فیکٹس اور ڈیٹا جو ہے وہ تو اس کی تردید کرتا ہے ملک صاحب، کیونکہ اگر آپ فیکٹس دیکھیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ باتیں کچھ ہوتی ہیں جو اوبیسلی میڈیا میں گردش کر رہی ہوتی ہیں، لیکن اگر آپ ان کو ریسرچ کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا ایسا نہیں ہے۔ سر آپ جیسے ہی بڑے بڑے تجزیہ نگار جب آتے ہیں وہی ہمیں بتاتے ہیں، اس کے بعد پھر جب ہم پڑھتے ہیں تو یہ چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں۔ پچھلے 40 دنوں سے ہم جنگ کو کور کر رہے ہیں تو obviously ہم پڑھ کے ہی بیٹھے ہوئے ہیں، آپ سے معذرت خواہیں لیکن اس چیز سے آپ سے اختلاف کرتے ہیں ہم۔ جی آپ بھی پڑھ کے بیٹھی ہوئی ہیں، میں بھی پڑھ کے ہی بیٹھا ہوں، میں کوئی ان پڑھ نہیں ہوں، اور میں بھی جو بات کر رہا ہوں میرا بھی وہ ویو ہے جو کہ میرا اوپینین ہے، اس کے بیسڈ آن فیکٹس۔ یہ جو گلف ممالک ہے نا، یہ گلف ممالک کا جو ٹوٹل ماڈل ہے، یہ ٹوٹل ماڈل اکنامک ڈیولپمنٹ پہ ہے۔ یہاں پہ آپ کو 200 ممالک کے لوگ رہتے ہیں، وہ کیوں رہتے ہیں وہاں پہ؟ اگر ان لوگوں کے جہریانہ عزائم ہوں، انہوں نے حملے کرنے ہوں کسی کے اوپر، تو لوگ وہاں پہ جا کے کیوں رہیں؟ وہاں پہ رہنے والے 5 ملین پاکستانی وہاں کیوں جاتے ہیں؟ ان کو کیا اپرچونٹیز ملتی ہے؟ وہ ایران میں کیوں نہیں جاتے؟ اس میں کوئی شک نہیں سر، ایران میں اس لیے نہیں جاتے کہ ایران کی کرنسی بہت لو ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستانی بہت زیادہ تعداد میں موجود ہیں۔ سر ایران کے ساتھ کوئی مقابلہ نہیں ہے یو اے کا، کرنسی بہت لو ہے، سینکشنز ہیں پچھلے 47 ایئر سے۔ میں آپ سے کہہ رہا ہوں گلف ممالک کا جو ماڈل ہے، دیکھیے 2 ماڈلز ہیں آپ کے سامنے، دونوں کے پاس ریسورسز ہیں، ان کے پاس بھی تیل ہے، گیس ہے، معدنیات ہیں، لیکن گلف ممالک نے ان تمام اپنی جو ان کو قدرتی وسائل اللہ نے ان کو دیے ہیں، انہوں نے ان کو پازیٹیولی یوٹیلائز کر کے ایک اکنامک پراسپیرٹی کا ایسا ماڈل کریٹ کیا ہے جس کی دنیا قائل ہے۔ دنیا میں سے 200 نیشنلٹی کے لوگ اپنا ملک چھوڑ کے اگر وہاں پہ جا کے رہ رہے ہیں تو ایک سوال تو پیدا ہوتا ہے نا کہ ایسی کیا چیز ہے وہاں پہ جس کی وجہ سے وہ جاتے ہیں؟ بیکاز ان کو لگتا ہے کہ ان کے لیے وہاں پہ اپرچونیٹیز ہیں، ان کے لیے وہاں پہ تجارت کی، جاب کی، بزنس کی اپرچونیٹیز ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر 200 نیشنلٹیز تو دوسرے ممالک کی ہیں۔ پاکستانیز 5 ملین سے زیادہ ہیں میری نظر میں، وہ پاکستانیز جو ہیں وہ آپ کو فورن ایکسچینج بھیجتے ہیں، اس فورن ایکسچینج کی نتیجے میں آپ کا ملک چلتا ہے، آپ کے ملک کی اکانومی کو ایک سپورٹ ملتی ہے۔ یہی وہ ممالک جن کے ساتھ آپ کی اکنامک ٹائز ہیں، وہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں آپ کے ساتھ۔ پاکستان کا ڈیفنس پیکٹ سعودی عربیہ کے ساتھ ہے، تو ہماری فورن پالیسی اور ہمارے عوام کی جو ریلیشن شپس ہیں وہ تو ان ممالک کے ساتھ موجود ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان ممالک کی اسٹیبلٹی اور پروگریس جو ہے وہ تو ان کا حق ہے۔ ایسے ممالک جو کہ بزنس اور پروموشن اور ٹریڈ پر یقین رکھتے ہیں، ان کا کوئی انٹرسٹ جو ہے وہ کسی کے ساتھ جنگ کرنے میں نہیں ہے، لیکن یہ ضرور ان کا حق ہے کہ وہ اپنے ملک کا دفاع کریں، اور دفاع کرنے کے لیے اگر وہ کسی کے ساتھ ایگریمنٹ کرتے ہیں تو یہ تو ان کا حق ہے۔ 2 سوورن ممالک کو انٹرنیشنل قوانین کے مطابق یہ حق ہوتا ہے کہ وہ اپنا ڈیفنس ایگریمنٹ کر سکیں۔ جیسے ایران بھی ٹھیک کر رہا ہے نا، ایران بھی تو اپنا دفاع کر رہا ہے، پھر اس پوائنٹ سے تو پھر ایران بھی بالکل ٹھیک کر رہا ہے، وہ اپنا دفاع کر رہا ہے تو کرے، اس کو کسی نے روکا تو نہیں ہے دفاع کرنے سے، لیکن وہ جو حملے کر رہا ہے ایسے ممالک کے اوپر جن ممالک نے اس کے اوپر کبھی حملہ نہیں کیا۔ سر ممالک پہ تو نہیں ہو رہے، ایئر بیسز پہ ہو رہے ہیں، جو امریکہ کے ایئر بیسز ہیں، جہاں جہاں موساد کے ایجنٹس ہیں وہاں باقاعدہ پروف موجود ہیں۔ جس طرح ہمارے یو اے کے ساتھ اچھے تعلقات تھے، اسی طرح ہمارے ایران کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں، بہت برادرانہ تعلقات ہیں، اور ہم نے دیکھا کہ انہوں نے کتنی عزت دی ہمیں، ہم نے کتنی عزت دی۔ ہم نے دیکھا کہ ابھی سفارتی طور پر پاکستان امریکہ اور ایران کی یہ جنگ رکوانے کے لیے کتنی زبردست کوششیں کر رہا ہے۔ آپ کا موقف سر آنکھوں پر، لیکن یہ چیزیں بھی کلیئر ہیں۔ بہت شکریہ، ہمارے ساتھ موجود تھے جاوید ملک صاحب اور سارے معاملے گفتگو کر رہے تھے۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں گے عالمی معیشت کے سمندر میں اس وقت ایک نئے طوفان نے سر اٹھا لیا ہے۔ خلیجی ممالک نے امریکہ سے کرنسی سویپ کی درخواست کر کے سب کو ہرا
हैरान कर दिया। अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना स्कॉट बेसन के दावे ने बैनुल-अक़वामी मार्केट में हलचल मचा दी है। अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना कहते हैं मुत्तहिदा अरब इमारात समेत कई खलीजी इत्तेहादी आर्जी तौर पर डॉलर के बदले अपनी करेंसी देने को तैयार हैं। बज़ाहिर तो ये खलीजी ममालिक के मालियाती इस्तेहकाम की कोशिश नज़र आती है, मगर इसके पीछे गहरे खदशात भी छुपे हुए हैं। ऐसा लग रहा है कि खलीजी ममालिक को डर है ट्रंप की मुतवक्के ईरान जंग उनकी मजबूत मईशतों को डिबो सकती है। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है माहिर मईशत डॉक्टर आबिद कयूम सुलहरी साहब। बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर साहब वक्त देने के लिए। डॉक्टर साहब, ये मशरिक़ वस्ता में हम जो देख रहे हैं कि जंग का बिगल बच चुका है, किन किन मुश्किलात का सामना मज़ीद होने वाला है पूरी दुनिया में, बिलखसूस खित्ते में? देखिए, पूरी दुनिया जो है वो तो एनर्जी और मुआशी बहरान में मुब्तला हो ही रही है। जब एनर्जी महंगी होती है या नहीं मिलती तो उसका असर इन्फ्लेशन पे भी आता है, उसका असर इंटरेस्ट रेट पे भी आता है, और उसका इंटरेस्ट जो है वो रोज़मर्रा ज़िंदगी पे और कारोबार पे भी आता है। इसी तरह से जब वहाँ से गैस आना बंद होती है जिससे कि खाद बनती है, यूरिया खाद, तो बेसिकली वो आपकी फूड सिक्योरिटी को मुतासर करता है। लेकिन जो जीसीसी कंट्रीज़ हैं वो एक और मुसीबत का शिकार है। वो ये है कि उनके पास इस वक्त बैलेंस ऑफ पेमेंट के इशूज शुरू होते दिखाई दे रहे हैं। टूरिज्म जो है, अगर आप यूएई की बात करते हैं तो गर्मी शुरू होने से पहले ये पीक टूरिज्म का महीने थे, फरवरी से लेके अप्रैल तक। टूरिस्ट वहाँ पे नहीं गए। उनकी एयरलाइन जो हैं वो एमिरेट्स हो या कतर हो या इत्तेहाद हो, वो सारी इस वक्त खसारे पे चल रही हैं। जो उनकी एक्सपोर्ट्स थी वो रिफाइनरीज बंद होने की वजह से और स्टेट ऑफ फॉर्सेस बंद होने की वजह से उनकी एक्सपोर्ट जो है वो ट्रिपल हो गई, और मल्टी नेशनल्स के छोड़ जाने से जो इन्वेस्टमेंट थी वो मुतासर हुई। इन्वेस्टर्स के डॉलर निकाल लेने से भी उनको चैलेंज आया। तो अब यही वजह है कि यूएई जैसी मजबूत और मुस्तहकम मईशतें जो हैं वो भी इस वक्त लाइन ऑफ स्वैप लेना चाह रही हैं अमेरिका से, और यही हाल बहरीन और कुवैत का भी है। तो देखें कि ये जो भी आर्जी जंग बंदी है ये कितना सख्त चलती है और खित्ते की सूरत हाल क्या रहती है। अगर ये जंग प्रोलॉन्ग करती है तो यकीनन बाकी दुनिया की तरह खलीजी ममालिक भी। सर, अगर करेंसी स्वैप की जो बातें हो रही हैं और जो खदशा जाहिर किया जा रहा है, ऐसी सूरत में आप नहीं समझते कि अमरीकी डॉलर जो है वो आने वाले दिनों में, बिल्कुल हम देख रहे हैं कि जो एक चौधराहट नज़र आती थी अमरीकी डॉलर की, वो ख़त्म हो जाएगी अगर ऐसा होता है तो? अमेरिका बजाते खुद इस वक्त जंग से मुतासर है, और जाहिर है कि अमरीकी करेंसी और अमरीकी स्टॉक मार्केट्स वो ट्रंप की सोशल मीडिया जो स्टेटमेंट्स हैं उनमें उतार चढ़ाव आता है। और ये दिन में कई मरतबा होता है कि एक स्टेटमेंट थोड़ी सी जिसमें जो ऑप्टिमिज्म नज़र आए तो मार्केट जो है पॉजिटिव रिस्पांस करती है, और आधे घंटे बाद जब ट्रंप एक नई स्टेटमेंट दे देते हैं तो मार्केट एकदम से गिर जाती है। तो जाहिर है कि अमेरिका भी बाकी दुनिया की तरह है, और उसमें अमेरिका का भी नुकसान हो रहा है। डायरेक्ट नुकसान जो जंगी कोशिशों पे है वो तो है ही है, लेकिन मार्केट्स, करेंसी और बाकी चीज़ें वो तो अमेरिका में भी बुरी तरह से मुतासर हो रही हैं। ठीक सर, अगर ट्रंप इंतज़ामिया ने खलीजी ममालिक के अपने इत्तेहादियों को सहारा ना दिया तो आप क्या समझते हैं मशरिक़ वस्ता में डॉलर की बादशाहत ख़त्म हो जाएगी और आलमी तजारत का रुख भी हमेशा के लिए तब्दील हो सकता है? आहिस्ता आहिस्ता ये तो एक जैसे सितंबर 11 के बाद सफ़र करना जो है हवाई सफ़र वो बिल्कुल बदल गया था, इसी तरह से इस खलीजी जंग के बाद दो तीन चीज़ें तो यकीनन बदलेंगी, और उसमें एक तो जो खलीजी ममालिक को ये फॉल्स सेंस ऑफ सिक्योरिटी थी कि अमेरिका उनको हर सूरत में बचाने आ जाएगा, वो चैलेंज हुआ। दूसरा, जो अपने आप को वो सेफ इन्वेस्टमेंट हब के तौर पर पेश करते थे वो चैलेंज हुआ। और तीसरा, अब दुनिया जो है जिस तरह से मल्टीपोलर हो रही है, यकीनन इसमें यूरो, पाउंड और चाइनीज युआन जो हैं वो भी अमेरिकन डॉलर से अब कम्पीट करेंगे। सर, क्या ये करेंसी स्वैप सिर्फ एक मौशी ज़रूरत है या फिर आने वाले किसी बड़े जोग्राफियाई सियासी धमाके की तरफ एक घंटी है?
جو ہمیں ابھی سے بجنا شروع ہو گئی ہے اور سمجھ آ رہی ہے. تو کیا ٹرمپ اگر اس جنگ کو نہیں روکتے تو یہ جو خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے اس کے چانسز زیادہ ہیں؟ میرا نہیں خیال کہ جنگ جو ہے وہ فل سکیل جنگ امریکہ اس وقت افورڈ کر سکتا ہے. فل سکیل جنگ کا مطلب جو ہے وہ سیدھا عالمی تیسری جنگ بن جائے گی. ایران نے پچھلے جو 40-50 دن ہے اس میں بھرپور بہادری کا مظاہرہ کیا ہے اور ایران کی ایگزسٹنس اور سروائیول بذات خود ایران کی جو فتح ہے اس کی غماز ہے. امریکہ اور امریکی ووٹر جو ہیں وہ ایک طویل جنگ کے متحمل نہیں ہو پائیں گے. ہاں البتہ اسرائیل کو لگام دینے کی ضرورت ہوگی چونکہ اسرائیل اس وقت یقیناً چاہے گا کہ برادر اسلامی ملک جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ وہ سر پٹول کریں اور ایک دوسرے کے ساتھ وہ عسکری قوت کا مظاہرہ کریں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے سارے معاملے کے حوالے سے. ویلکم بیک ناظرین. پاکستان کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی سے تعلق رکھنے والے کسان حکومت کی پالیسیوں کے نظر ہو گئے. حکومت پنجاب نے مڈل مین ختم کرنے کا دعویٰ تو کیا لیکن 11 نجی کمپنیوں کو خریداری کا اختیار دے کر کارپوریٹ مافیا کے لیے راستے کھول دیے ہیں. آج کسان پوچھ رہا ہے جس فصل پر فی ایکڑ خرچہ 1.5 لاکھ روپے آ رہا ہے اسے 1,40,000 میں فروخت کر کے بچوں کا پیٹ کیسے پالے گا؟ 3,500 روپے فی من کی قیمت اور خریداری کے پیچیدہ نظام نے کاشتکاروں کو سڑکوں پر آنے پر مجبور کر دیا. ستم ظریفی یہ ہے کہ صوبے کے 70 لاکھ کسانوں میں سے صرف 6 لاکھ کسان کارڈ ہولڈر کی سنی جا رہی ہے جبکہ باقی 64 لاکھ کسانوں کو بیوپاریوں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا ہے. اسی پر بات کریں گے. ہمارے گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں صدر پاکستان کسان اتحاد خالد کھوکھر صاحب. بہت شکریہ آپ کا خالد صاحب پروگرام میں وقت دینے کے لیے. خالد صاحب، جب فی ایکڑ لاگت 1.5 لاکھ اور آمدنی 1,40,000 ہوگی تو کسان اس 10,000 روپے فی ایکڑ کے نقصان کے حوالے سے کیا اگلے سال فصل دوبارہ سے بوئے گا؟ جی بہت شکریہ. میرے خیال میں صرف یہ کاشتکار کا استحصال نہیں ہو رہا، پورے پاکستان کی معیشت کا استحصال ہو رہا ہے. گندم پاکستان کی تمام فصلوں کا انجن ہے. اگر گندم کی فصل بہتر ہوتی ہے، کاشتکار کو اچھا ریٹ ملتا ہے تو باقی تمام فصلیں بہتر ہوتی ہیں اور معیشت میں وہ ایک بہت بڑا حصہ ڈالتے ہیں. میں اس کی مثال دے سکتا ہوں. جس سال ہمیں 3900 ریٹ ملا، ہم نے آپ کو گروتھ دی 6.25. جب ہمیں ریٹ نہ ملا، 1800-2000 روپے ریٹ ملا، تب یہ گروتھ آ گئی ایگریکلچر کی -13.49. تقریباً $6 بلین کا اس معیشت کو نقصان ہوا جو امپورٹ ایکسپورٹ کا ڈیفیسٹ بڑھا. اس وقت جو مسئلہ ہے کہ حکومت نے خود ہی اعلان کیا کہ ہم 3500 روپے دیں گے اور 1 اپریل سے خریداری شروع کریں گے یہ کمپنیز، لیکن وہ آج 23 اپریل ہے، آج کے دن تک وہ ایک دانہ خرید نہیں کر سکے. جب انہوں نے ایک دانہ بھی خرید نہیں کیا تو حکومت نے آج ان لیگل طور پہ کریک ڈاؤن شروع کر دیا کہ جو صوبہ سندھ میں یا KPK میں گندم جا رہی تھی وہ ٹرک روک لیے گئے ہیں، ان کو پکڑ لیا گیا. یہ کہ ٹوٹل ناانصافی ہے کاشتکار کے ساتھ اور کاشتکار کا استحصال ہو رہا ہے. اور اگر حکومت آئے خریدے، بھئی ان کا نجی کمپنیوں کا جو بینکوں کے ساتھ معاملہ طے اگر کل تک نہیں ہو سکے، وہ ہم نے کاشتکاروں نے طے تو نہیں کرنے تھے، فوڈ ڈپارٹمنٹ نے طے کرنے تھے. اپنی نااہلی ہمارے اوپر کیوں ڈال رہے ہیں؟ وہ دیکھیں نا، پچھلے سال یہ نیا سسٹم لے کے آئے خریداری کا، EWR سسٹم. گندم ختم ہو گئی، وہ سسٹم چالو نہیں ہو سکا. پھر کیا ہوا؟ سیکٹری اور DG کو بدل دیا گیا، پھر نئے سیکٹری اور DG آ گئے. اس دفعہ نیا سسٹم آیا تو نیا سسٹم ہماری گندم تو پنجاب میں 1 اپریل سے آنا شروع ہو گئی ہے. تو 1 اپریل سے لے کے 23 اپریل تک وہ خریداری کیوں نہیں کچھ شروع کر سکے؟ جبکہ خود انہوں نے پہلے 1 اپریل کا اعلان کیا، پھر 10 کا کیا، آج 23 اپریل ہو چکے. 23 اپریل تک انہوں نے ایک دانہ پرچیز نہیں کیا. اب صرف کاشتکار سے زبردستی گندم چھیننے کے منصوبے بنائے جا رہے ہیں. جن کاشتکاروں نے آج گندم بیچی تھی، ان کی سندھ یا KPK جا رہی تھی یا کسی سٹور میں جا رہی تھی، ان سے زبردستی گندم واپس لائی جا رہی ہے. یہ ٹوٹل کاشتکار کے ساتھ ناانصافی ہے. جب آپ نے گندم کو ڈی ریگولیٹ کر دیا ہے تو ڈی ریگولیٹ کا مطلب یہ اینڈ ٹو اینڈ ڈی ریگولیٹ ہونا چاہیے. پھر نہ آپ ضلع بندی لگا سکتے ہیں، نہ صوبہ بندی لگا سکتے ہیں، نہ آٹے کا ریٹ طے کر سکتے ہیں، نہ روٹی کا ریٹ طے کر سکتے ہیں. دیکھیں نا، ہم کیا کہہ رہے ہیں کہ قانون کے مطابق کام کریں. میں آج ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں کہ خدا کے لیے اس فوڈ ڈپارٹمنٹ کو درمیان میں سے نکال دو. انہوں نے کیا ہی کیا پورے سال میں؟ جو پورے سال میں اپنی پالیسی نہیں بنا سکے، جو پورے سال میں اپنی پالیسی کو امپلیمنٹ نہیں کر سکے، جو 1 اپریل سے لے کے 23 اپریل تک ایک دانہ خرید نہیں کر سکے. یہ تنخواہیں کس بات کی لے رہے ہیں؟ ان کے پاس لگژری گاڑیاں کس لیے ہے؟ ان کے پاس بڑے بڑے آفس کس لیے ہے؟ کاشتکار کا تو استحصال ہو چکا ہے. دیکھیں نا، گندم کی وجہ سے $6 بلین کی آپ کی امپورٹ ایکسپورٹ کا ڈیفیسٹ بڑھ گیا ہے. اس وقت تمام فصلیں تباہ و برباد ہو چکی ہیں.
काश्तकार को किसका रेट मिला? आलू का रेट नहीं मिला, गंदम का रेट नहीं मिला, मूली का रेट नहीं मिला, गाजर का रेट नहीं मिला, गोभी का रेट नहीं मिला, कपास का रेट नहीं मिला, चावल का रेट नहीं मिला, मक्की का रेट नहीं मिला। हर वक्त काश्तकार का इस्तेसाल हो रहा है। क्या हम पाकिस्तानी नहीं है? क्या हमारे बच्चे नहीं है? ऐसा ही है। और इस वक्त जो काश्तकार के साथ ज्यादती हो रही है, हम इस पे भरपूर तरीके से एहतजाज करेंगे। तो सर, जब पॉलिसी मेकर्स जो इनके साथ बैठे होते हैं हुक्मरानों के साथ, क्या वो उनको नहीं बताते कि आप लोगों को उसमें शामिल नहीं किया जाता? जब ये फैसला कतई तौर पे काश्तकार को किसी पॉलिसी में शामिल फूड डिपार्टमेंट ने नहीं किया, बिल्कुल नहीं किया। किसी मीटिंग में काश्तकार हिस्सा नहीं है। अगर काश्तकार हिस्सा होते तो आज मुल्क की ये मईशत की ये हालत ना होती। आज हम कशकोल लेके IMF के सामने न खड़े होते। आप यकीन कर लें, कुदरत ने तो हमें बड़ा मौका दिया था इस जंग में। पूरी दुनिया में हर चीज़ के रेट बढ़ गए, लेकिन नहीं बढ़े हमारी प्रोड्यूस के रेट पाकिस्तान में नहीं बढ़े। इंटरनेशनली गंदम का रेट बहुत ऊपर चला गया है, हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ गई है। लेकिन आज देखिए ना, डीजल का रेट कहाँ चला गया है। लेकिन जो इन्होंने 3500 अनाउंस किया था वही 3500। हमने जब गंदम बेचनी शुरू की इस साल 2800, 2900, 3000, 3100, 3200 पे हमने 80% गंदम बेची है। आज अगर रेट बेहतर हुआ है तो हुकूमत किसके लिए है? खरीदारी के लिए नहीं, काश्तकार का गला दबाने के लिए, काश्तकार का मौशी कत्ल करने के लिए, पाकिस्तान की ज़राअत को तबाह करने के लिए, पाकिस्तान की मईशत को बर्बाद करने के लिए आज ये आ गए हैं। यानी कि आज क्या पाकिस्तान, सिंध पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है? KPK पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है? बलूचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है? अगर वहां जब कानून के मुताबिक आप नहीं रोक सकते तो फिर गैर कानूनी काम क्यों करते हैं? देखिए ना, जब पिछले साल भी इन्होंने डीरेगुलेट किया, उससे पिछले साल भी डीरेगुलेट किया, लेकिन काश्तकार के साथ धोखा किया। डीरेगुलेट करने के बाद हर साल अगस्त में आके फिर रेगुलेट कर देते हैं अपने मकसद के लिए। काश्तकार को तो रेट, उसकी पैदावारी लागत ना मिली। 2 सालों में हमें 2200 अरब रुपए असल रेट से कम रेट मिला। आज काश्तकार बहुत परेशान है, ना उसके घर के हालात अच्छे हैं, ना खेत के हालात अच्छे हैं, ना बच्चों की तालीम के हालात अच्छे हैं, ना सेहत के हालात अच्छे हैं। और इस दफा गंदम की पैदावार भी कम आ रही है क्योंकि उसने बैलेंस यूज ऑफ फर्टिलाइजर नहीं की, मुतनासिब खादों का इस्तेमाल नहीं किया, क्योंकि उसके पास पैसे नहीं थे। पैसे न होने की वजह गंदम का रेट ना मिलना। मैं यकीन कर रहा हूं, मैं काश्तकार के जज्बात का लफ्जों में अहाता करके नहीं बता सकता कि जब उसे आज पता चला कि क्रैकडाउन हो रहा है, जब कल DFC साहबान ने लेटर जारी किए कि अपने स्टॉक शो करो, काश्तकार अगर अपने घर में रखे तो 25 मन से ऊपर जिन्हें रख सकता, वो अपने आप को डिक्लेयर करे, जब हम मर्जी उठा लेंगे। भाई जब खरीदारी का टाइम है उस वक्त तो आपने खरीदारी की नहीं, जब आपने हमें मिनिमम सपोर्ट प्राइस दी नहीं है, आज तक आपने एक दाना खरीदा ही नहीं है। बिल्कुल ठीक है, हमारे मालिक बन के आ गए हैं साहब, बिल्कुल ठीक है। आपकी जो बातें हैं वो हमें समझ में आ रही हैं कि आप काश्तकारों के लिए वो एक आवाज़ बनकर उभरे हैं और काश्तकार खासे नाला नजर आते हैं हुकूमत से। इन मामलों को देखना चाहिए। बहुत शुक्रिया, हमारे साथ मौजूद थे खालिद साहब। प्रोग्राम से हमें दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी अगले प्रोग्राम में। अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफ़िज़।